احسان کر دیا کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا احسان کر دیا کتنا بڑا کتنا بڑا کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا احسان کر دیا کتنا بڑا خدا نے ایسا شعر پڑھا میں ماشاءاللہ ہمارے سرپرست اور ہمارے رہنما حضرت مولانا صاحب بہت سارے نام سے نوازے ہیں اور ہمارے یہ چاچا جی ہیں محمد معین الدین ماشاءاللہ سبحان اللہ معین الدین صاحب 500 روپے سے نوازے سبحان اللہ یہ محبت بہت بہت شکریہ میں ادا کرتا ہوں بالکل میں اس طرح سے آپ کا شکریہ ادا کروں میں یہ شعر کے ساتھ میں شکریہ ادا کر دینا چاہتا ہوں بس یہ ہے کہ آپ لوگ ایک بار سبحان اللہ بآواز بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ واہ کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا احسان کر دیا کتنا بڑا خدا نے کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا احسان کر دیا میرے نبی کو نبیوں کا سلطان کر دیا سلطان کر دیا اور حضرت عمر کا دیکھیے ایمان ولولا حضرت شاہد صاحب جی حضرت عمر کا دیکھیے ایمانی ولولا ایمانی ولولا حضرت عمر کا دیکھیے ایمانی ولولا ایمانی ولولا کہ حضرت عمر کا دیکھیے حضرت عمر کا دیکھیے ایمانی ولولا ہوگی نماز کعبہ میں بہت اچھا شعر ہے بھائی دیا ہوگی نماز کعبہ میں اعلان کر دیا اعلان کر دیا اور یہ بھی شعر بطور خاص تمام علماء کرام کی نظر میں ارشاد ہوا تھا میں چاہ رہا ہوں آپ لوگ بھی سبحان اللہ بول دیں گے جی سبحان اللہ میرے لیے بڑی خوش نصیبی ہوگی جی سبحان اللہ ملتی نہیں مثال کوئی یادگار کی کوئی یادگار کی ملتی نہیں مثال کوئی یادگار کی کوئی یادگار کی ملتی نہیں مثال کوئی یادگار کی کوئی یادگار کی ملتی نہیں مثال
ملتی نہیں مثال کوئی یادگار کی ارے سب کچھ نبی کی راہ میں قربان کر دیا قربان کر دیا سب کچھ نبی کی راہ میں قربان کر دیا قربان کر دیا کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا احسان کر دیا اور آخری شعر میں حاضر کر رہا ہوں قرآن کو بنا کے شہادت کا خود گواہ شہادت کا خود گواہ قرآن کو بنا کے شہادت کا خود گواہ شہادت کا خود گواہ قرآن کو بنا شہادت کا خود گواہ شہادت کا خود گواہ ارے عثمان کے رب نے رشک شہیدان کر دیا شہیدان کر دیا عثمان کے رب نے رشک شہیدان کر دیا شہیدان کر دیا